बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि ईरान और अमेरिका ने एक दूसरे के जहाज़ों पर हमले शुरू कर दिए हैं। अमेरिका की तरफ से बाकायदा वीडियो जारी की गई है जिसमें दिखाया जा रहा है कि किस तरह ईरानी जहाज़ को कब्जे में लिया गया है। वार्निंग शॉट्स भी फायर किए गए। ये ईरान का तिजारती जहाज़ था जिसे अमेरिका ने कब्जे में लिया है। अब हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। ना सिर्फ ये कि ईरान की तरफ से बदले का ऐलान किया गया है, बल्कि ये कहा जा रहा है कि ईरान की तरफ से बाकायदा ड्रोन्स के ज़रिए अमरीकी शिप्स को निशाना बनाना शुरू कर दिया गया है। अब ताज़ा खबर के मुताबिक बड़ी खबर यह है कि वफ्द नहीं आ रहा पाकिस्तान। ईरान की तरफ से, उनकी वजारत खारजा की तरफ से बाकायदा स्टेटमेंट जारी कर दी गई है कि हम मुज़ाकरात के लिए नहीं आ रहे, ईरान का वफ्द पाकिस्तान नहीं आ रहा। जबकि यहाँ पर पाकिस्तानी वफ्द यानी जो सालिस का किरदार अदा कर रहा है और अमरीकी वफ्द पाकिस्तान में मौजूद है, लेकिन ईरान का वफ्द नहीं आ रहा, उनका इंतज़ार किया जा रहा है। इंतज़ार अपनी जगह, लेकिन एक तरफ तो इनकार है और दूसरी तरफ इस्लामाबाद पिंडी में हालात अजीबोगरीब है। हर चीज़ बंद है, लोग परेशान हैं। अब मुतालबा ये किया जा रहा है कि अगर मुज़ाकरात नहीं होने तो पिंडी इस्लामाबाद के शहरियों के लिए ज़िंदगी अजीरन क्यों की गई है, उनके लिए अजियत का सामान क्यों है, हर चीज़ बंद है। सवाल उठाए जा रहे हैं कि फिर क्या फ़ायदा, कुछ इलाकों को बंद किया जाता, पूरे शहर ही बंद कर दिए और ऊपर से मुज़ाकरात होते नज़र नहीं आ रहे और लड़ाई फिर से छिड़ चुकी है। इसी दौरान में आप देखिए कि दुश्मन क्या कर रहा है, पाकिस्तान पर वार कर रहा है। आप अंदाज़ा लगाइए किस तरह से इस मौके का फ़ायदा उठाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन वीडियो के आखिर में बात करेंगे, वो कहते हैं ना जी, आग लगी बस्ती में और हुक्मरान अपनी मस्ती में। वो सूरत हाल है कि पाकिस्तान पर गोलाबारी हो रही है, मुज़ाकरात हो नहीं पा रहे और हुक्मरान तबका वो क्या कर रहा है वो भी आपको दिखाएंगे। वो अपनी मस्ती में है, उनको अपने इक़्तिदार की पड़ी है और कुछ नहीं, और उसके लिए ही वो भाग दौड़ कर रहे हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे। अच्छा जनाब, पहले तो जो अभी ताज़ा तरीन खबरें हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात मौजूदा सूरत हाल नाजुक मरहले पर है, चीन ने यह ऐलान कर दिया है। और चीन को जो ही खबर पहुंची है कि ईरान का जहाज़ अमेरिका ने कब्जे में ले लिया है, उसके बाद चीन ने बयान जारी किया है कि तिजारती जहाज़ों पर हमले ये बहुत ख़तरनाक है और सीज़ फायर पहले ही ख़त्म होने जा रहा है, उसकी तारीख आ गई है, चंद घंटे उसमें रह गए हैं। उस दौरान में अब ये हमले करना ये बहुत ख़तरनाक हो सकता है। मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जा रहे, ईरान ने ये वाज़े ऐलान कर दिया है। और ईरानी वजारत खारजा तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा है कि दूसरे दौर के मुज़ाकरात के लिए ईरानी वफ्द पाकिस्तान नहीं जाएगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ईरान ने कहा, वजारत खारजा में कहा गया कि मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शिरकत का कोई इरादा नहीं। अमेरिका ने जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की। अमेरिका की जंग बंदी की खिलाफ वर्जी से पाकिस्तान सालिस को आगाह कर दिया है। पाकिस्तान को बता दिया है कि ईरान अब नहीं आ रहा और अमेरिका ने जारहाना कार्रवाइयाँ की हैं, जंग बंदी की शराइत की खिलाफ वर्जी की है। इससे पहले ईरान ने कह दिया था कि जी ये तो जो इस वक्त आपने हुर्मुज़ से आगे आपने नाकाबंदी की हुई है, किसी जहाज़ को अमेरिका नहीं जाने दे रहा, वो तो ख़त्म करे। उसने क्या ख़त्म होना था, अब ईरानी जहाज़ पर हमला किया गया, ट्रूप्स उस पर भेजे गए, क्योंकि अमेरिका कह रहा है कि जहाज़ को वार्निंग दी गई थी, यहाँ से ना गुजरो, रुक जाओ, वो बाज नहीं आया। ईरानी तिजारती जहाज़ 900 फुट लंबा जहाज़ था, तो फिर इनके ट्रूप्स गए हैं बाकायदा। पहले वार्निंग शॉट्स जारी की गई, जहाज़ को रोका गया और जाकर उसके इंजन रूम को ख़राब कर दिया गया, नेविगेशन सिस्टम ही उड़ा दिया गया ताकि जहाज़ मूव ही ना कर सके, उसमें ख़राबी पैदा कर दी गई है। अब जंग बंदी में 2 दिन जब बाकी हैं तो मुज़ाकरात के लिए अमेरिका पाकिस्तान में है, लेकिन ईरान का इंतज़ार हो रहा है और ईरान कह रहा है हम तो आ ही नहीं रहे। US सेंटकॉम रिलीजेस वीडियो ऑफ अटैक ऑन सीज्ड ईरानियन शिप। पूरी वीडियो उन्होंने जारी कर दी है, किस तरह से अटैक किया गया है, किस तरह इसको रोका गया है और किस तरह अमेरिका ने ईरानी बहरी जहाज़ को कब्जे में लिया है। इसकी पूरी डिटेल अब सामने आ गई है। ईरानी फ़ौज का बहरी जहाज़ पर अमेरिकी हमले का जवाब देने का ऐलान। उन्होंने ना सिर्फ ऐलान किया है, बल्कि खबरें आ रही हैं कि ईरान्स वॉर टाइम सेंट्रल कमांड खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर confirms that an Iranian vessel was boarded by US troops, its navigation system damaged. Iran in retaliation has attacked US vessels with drone in the Gulf of Oman. तो जनाब गल्फ ऑफ ओमान में अमेरिकी जहाज़ों को निशाना बनाया है ड्रोन्स के ज़रिए। तो अब दोनों तरफ से एक दूसरे के बहरी जहाज़ों को निशाना बनाना शुरू कर दिया गया है। ये सीज़ फायर के दौरान ये सारा काम हो रहा है और ईरान का आने से इनकार इस वक्त बड़ी खबर बन गया है। हाँ, एक खबर यह ज़रूर है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर फिर कोशिशें कर रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से राबता किया है, रॉयटर्स की खबर है, और साथ उन्होंने कहा है कि ये रुकावट है, आपने जो नाकाबंदी की हुई है आपने हुर्मुज़ से आगे कि ईरानी जहाज़ नहीं आ जा सकते, तो ये रुकावट है मुज़ाकरात में। तो अमेरिकी सदर ने कहा अच्छा मैं इस पर देखता हूँ, इस पर सोचता हूँ।
ایران نے آبِ ہرمز بند کیا ہوا ہے کہ کوئی نہیں آ جا سکتا جی، جس نے گزرنا ہے وہ پاسدار انقلاب کی اجازت سے گزرے گا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب ناکہ بندی امریکہ نے کی ہوئی ہے تو ہم بھی آبِ ہرمز نہیں کھولیں گے۔ تو چیزیں وہیں کی وہیں ہیں، بلکہ سیز فائر خطرے میں پڑا ہوا ہے اور اس دوران میں حملوں کی خبریں آ رہی ہیں۔ اس میں آپ یہ نوٹ کیجئے کہ اب افغانستان کا کردار کیا ہے۔ افغانستان has fired mortar shells into Pakistan's territory on چمن ویش border between قندھار and بلوچستان۔ اب پاکستان کا بارڈر قندھار بلوچستان کے درمیان، وہاں پر گولہ باری شروع کر دی گئی ہے اور پاکستان کی حدود کے اندر گولے مارے جا رہے ہیں۔ A heavy exchange of fire has been reported says پاکستانی official۔ افتخار فردوس ARY پر پروگرام بھی کرتے ہیں، بڑے زبردست صحافی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب پاکستان کی طرف سے بھی جواب دیا جا رہا ہے، ایکسچینج آف فائر چل رہا ہے۔ پاکستانی آفیشل نے اس کی تصدیق کی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے بھی یہ دیکھا گیا تھا، ہمارے شہریوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ تو پاکستان ایک طرف امن کی کوششیں کر رہا ہے اور اس دوران میں پاکستان پر گولہ باری کی جا رہی ہے، یہ دیکھ لیجیے آپ۔ اب اس پر کیا کیا جاتا ہے امریکہ کی طرف سے، ایران کی طرف سے یا دیگر طاقتوں کی طرف سے کہ بھئی ہم یہ کوشش کر رہے ہیں اور آپ دیکھیں کہ ہمارے خلاف کیا کیا جا رہا ہے، ہمیں کس طرف الجھایا جا رہا ہے۔ کراچی سمیت ملک بھر میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھ گیا ہے، کاروبار اور تعلیمی سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں۔ پورے ملک میں اس وقت یہ مسئلہ کھڑا ہوا ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں الگ سے مسئلہ ہے کیونکہ سیکیورٹی کی وجہ سے یہ لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ چھتوں پر مت آئیں، یہ بات کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے بچوں کو بھی نہ آنے دیں۔ یہ اب BBC نے اس کو رپورٹ کیا ہے کیونکہ جو نور خان ایئر بیس ہے جہاں پر جہاز آ جا رہے ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے، BBC نے کہا ہے کہ علاقے میں جہاں پر قریب ہی ایک بازار ہے وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ سب کچھ بند کروایا گیا ہے اور لوگوں کو منع کیا گیا ہے۔ نور خان ایئر بیس کے رن وے سے ملحقہ علاقے میں بازار تحکم ثانی بند رکھنے کے احکامات، خود چھت پر جائیں نہ بچوں کو جانے دیں، BBC اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے۔ تو پاکستان نے بہت زیادہ انتظامات کیے ہیں، حتیٰ کہ چیف جسٹس نے تو سپریم کورٹ بند نہیں کی لیکن کوئی آ جا نہیں سکتا، راستے بند ہیں، تو اس پر اب لوگوں کو ذلیل کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس پر چیف جسٹس یحییٰ افریدی سے کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کی دکان آج بند ہی رکھیں آپ۔ ثاقب بشیر صاحب کہہ رہے ہیں سینئر رپورٹر کہ ویسے بھی یہاں ہو کیا رہا ہے، تو سپریم کورٹ تو رہی نہیں، وہاں تو اب آئینی عدالت تو لگ نہیں سکتی۔ خیر جی، اب پنڈی کو جانے والے اڈے اور پبلک ٹرانسپورٹ کی بندش، ریلوے اسٹیشن راولپنڈی پر مسافروں کا رش بڑھ گیا ہے، وہ پریشان پھر رہے ہیں کہ کیا کریں۔ پھر جی سینئر صحافی محمد حسن صاحب جو PTV پر بھی بطور اینالسٹ آتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کو اپنی سفارتی ساکھ بچانے کے لیے سالس کی پوزیشن سے دستبردار نہیں ہو جانا چاہیے جب خلاف ورزیاں ہی ہو رہی ہیں امریکہ کی طرف سے۔ تو اسلام آباد میں سیکیورٹی ریڈ الرٹ ہے، 18,000 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں اور ظاہر ہے کہ اس وقت سیکیورٹی کی صورتحال بہت زیادہ سخت کی گئی ہے، جس سے پھر اب شہری تو پریشان ہیں دونوں شہروں کے۔ امریکہ ایران مذاکرات، موجودہ صورتحال نازک مرحلے پر ہے۔ 3 امریکی فوجی طیاروں کی اسلام آباد آمد، سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے، مزید بڑھا دی گئی ہے۔ اور پاکستان کے حوالے سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چلو ایران والے نہیں آ رہے، اب اسلام آباد پنڈی تو کھول دیں۔ نوشین یوسف صاحبہ صحافی یہ لکھ رہی ہیں۔ افسوسناک واقعہ یہ ہوا ہے کہ پچھلے مذاکرات میں اسلام آباد پولیس کا ایک اہلکار، باریش اہلکار، ہارٹ اٹیک کے دوران انتقال کر گیا۔ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے دوران اسپیشل ڈیوٹی جاں بحق ہوا اور اب DSP، یہ DSP آفتاب احمد اسلام آباد میں اسپیشل ڈیوٹی کے دوران یہ بھی انتقال کر گئے ہیں اور ان کا بھی ہارٹ کا ہی مسئلہ ہوا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ ترجمان اسلام آباد پولیس کے مطابق آفتاب احمد کو دوران ڈیوٹی دل کی تکلیف کے باعث پمز ہسپتال منتقل کیا گیا۔ پمز ہسپتال میں دوران علاج DSP آفتاب احمد انتقال کر گئے۔ ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ آفتاب احمد DSP ہیڈ کوارٹر ٹوبا ٹیکسنگ تعینات تھے، تاہم اسپیشل ڈیوٹی پر اسلام آباد آئے ہوئے تھے۔ آفتاب احمد کی میت ان کے گاؤں رجانہ کے نواحی چک نمبر 26 بھجوائی جائے گی۔ انا للہ و انا راجعون، اللہ تعالیٰ کی مغفرت فرمائے۔ جو میں نے کہا تھا نا جی کہ جو بھی ہو رہا ہے ہوتا رہے، حکمران اپنی مستی میں ہیں، تو اب ہو یہ رہا ہے کہ ایک طرف پاکستان میں اسلام آباد پنڈی میں مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، امریکہ ایران آ رہے نہیں آ رہے، پھر جہازوں پر حملے ہو رہے ہیں، پاکستان پر گولہ باری شروع ہو گئی ہے۔ تو وزیر اعظم صاحب اور سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب سارے ایک خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، وہ پنجاب ہاؤس اسلام آباد جو پنجاب حکومت کے انڈر آتا ہے وہاں پر اپنی پارٹی کی مشاورت کے لیے اجلاس بلا چکے ہیں اور وہاں پر ساروں کو بلایا گیا ہے۔ کرنا کیا ہے، اگلا اقتدار مزید کس طرح چاہیے، گلگت بلتستان میں الیکشنز کے بارے میں اجلاس ہو رہا ہے کہ کیا کرنا ہے، تو فارم 47 ہی چاہیے ان کو پورے پاکستان میں، تو اس کے لیے جناب پوری ویڈیو بنائی گئی ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ بڑے اچھے کیمروں سے آنا جانا دکھایا جا رہا ہے اور پھر وہاں پر اسحاق ڈار صاحب بھی ہیں، وہ بھی ظاہر سمدھی ہیں نواز شریف کے، انہوں نے تو پہنچنا ہی تھا۔
اور تینوں لوگ چیئر کر رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب سمدھی میاں نواز شریف صاحب کے، اور دوسری طرف بھائی شہباز شریف، تو نواز شریف صاحب درمیان میں بیٹھے ہیں، پھر ساتھ ہی بیٹی بھی بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو چاہے کشمیر کا آپ کوئی اعلان کرنا ہو، کشمیر کمیٹی ہو، وہاں خاندان کے سب سے زیادہ لوگ ملیں گے، یہاں بھی یہی ہے۔ اور پھر پنجاب ہاؤس جو ویسے تو سرکاری ہے، پنجاب گورنمنٹ کے انڈر آتا ہے، پنجاب حکومت جو ہوگی وہ اس کو جیسے مرضی استعمال کرے، تو اب یہ بطور جماعت نون لیگ اس کا بہترین استعمال کر رہے ہیں کہ ہم نے گلگت بلتستان تک اپنے اقتدار کو کیسے پھیلانا ہے، اور وہاں الیکشنز میں کیا کیا چاہیے، کیا کیا کرنا ہے۔ تو اس میں ظاہر ہے کہ سکندر سلطان راجہ صاحب چیف الیکشن کمشنر ہیں، تو فارم 47 کی سہولت ان کو میسر ہی رہنی ہے، تو پریشانی کی بات نہیں ہے۔ بس پیچھے نظر آ رہا ہے کھانے کا بھی بڑا اچھا اہتمام، تو آئیں میٹنگس اٹینڈ کریں، باقی چیزیں چلتی رہیں گی، وہ دکھایا جائے گا کہ فوکس ہمارا سارا اس وقت خطے میں کشیدگی کام کرنے پر ہے، لیکن ساتھ ساتھ ظاہر ہے اقتدار بھی تو اہم ہے۔ اللہ حافظ۔